بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ہچکی روکنے کا ایک فوری اثر اور بہت ہی لاجواب نسخہ بتانے والے ہیں۔ جس طرح پھیپھڑوں میں اگر کوئی رکاوٹ ہوتی ہے تو اسے دور کرنے کے لیے جو حرکت پیدا ہوتی ہے اسے کھانسی کہا جاتا ہے۔ بالکل اسی طرح اگر خوراک کی نالی میں یا فم معدہ میں کوئی رکاوٹ پیدا ہوتی ہے اور اسے دور کرنے کے لیے جو حرکت پیدا ہوگی اسے ہچکی کہا جائے گا۔ ہچکی کو ہیککف یا ہیککپس بھی کہا جاتا ہے۔ عام حالتوں میں 1-2 منٹ میں ہچکی خود بخود دور ہو جاتی ہے۔ بعض دفعہ تھوڑی دیر سانس روکنے سے اور اکثر تھوڑا ٹھنڈا پانی گھونٹ گھونٹ کر کے پینے سے بھی ہچکی رک جایا کرتی ہے۔ البتہ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ان حربوں سے ہچکی نہیں رکتی ہے، تو ایسے میں آپ اس سادہ سے نسخے کو استعمال کر کے دیکھیں۔ انشاءاللہ اس کے ایک ہی بار کے استعمال سے ہچکی رک جائے گی۔ اس کے لیے یہ آپ نے فلفل دراز کا استعمال کرنا ہے۔ اسے لانگ بلیک پیپر بھی کہا جاتا ہے کیونکہ اس کا ذائقہ بالکل کالی مرچ کے جیسا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کالی مرچ کو فلفل سیاہ کے نام سے اور اسے فلفل دراز یعنی لمبی مرچ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ تو یوں سمجھنے کہ یہ ایک طرح سے لمبی کالی مرچ ہی ہے۔ چنانچہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ ایک عدد فلفل دراز لے کر اسے آپ نے پیس کر باریک کر لینا ہے۔ خوب اچھی طرح سے باریک پیس کر اس کا پاؤڈر سا بنا لیجئے گا، اور جب اچھے سے باریک ہو جائے تو 1 چمچ شہد لے کر اس میں چٹکی بھر یہ فلفل دراز کا پاؤڈر ملا لیجئے۔ اسے آپ نے آہستہ آہستہ چاٹ لینا ہے۔ اس کے ایک ہی بار کے استعمال سے انشاءاللہ اگر رب نے چاہا تو ہچکی فی الفور رک جائے گی۔